من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يكفيه الإعطاء والجود إذ كل موت منتقص سواه وكل معنى مغموم ما خلاه والمنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان ويجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود صاحب الله الحمد والمقام محمود أبي القاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وبعد فقد قال الله سبحانه وتعالى محكم كتاب حكيم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين شب ولادت حضرت حسن مصطفیٰ اللہ کے رسول کو ان کے گھر کی پہلی خوشی مبارک ہو. آپ اس مبارک سورے کی تفسیر کے سلسلے میں چودہویں تقریر سماعت فرما رہے ہیں اور جیسا کہ کل عرض کیا جا رہا تھا ہم اپنی فکر میں مسلسل ہیں اور کوشش یہ ہے کہ تھوڑا سا آپ کا حافظہ پھر تازہ ہو جائے. حیات کسی صورت سے ہو, کسی نوع سے ہو, کسی حال وہ ایک عطا رب ہے اور ایسا عطیہ معبود کہ جس میں کسی موتی کی شرکت نہیں ہے. ایک ہی کا عطیہ, وہ کسی صورت عالم ارواح ہو, عالم اقول ہو, عالم نفوس ہو, عالم حیولا ہو, عناصر ہو, مرکبات ہو, جماد ہو, نبات ہو, حیوان ہو, انسان ہو,
ملک ہو کسی منزل پر کسی درجے میں کہیں بھی اگر حیات نظر آئے تو موتی ایک. فرعون نے یہ پوچھا تھا موسیٰ و ہارون سے کہ فمن ربکما یا موسیٰ، تم دونوں کا رب کون ہے؟ تو موسیٰ نے جواب دیا ربنا الذی اعطا کل شیء خلقہ ثم ھدا. ہمارا رب وہ ہے کہ اس نے ہر شے کو حیات دی اور ہدایت دی. یہ منزل ربوبیت ہے. خالقیت وہ کہ حیات دے، ربوبیت وہ کہ تربیت کرے، پرورش کرے. ربنا الذی اعطا کل شیء خلقہ ثم ھدا، ہمارا رب وہ ہے کہ جس نے ہر شے کو خلق کیا اور ہدایت راہ بتلا. کہ یہ ترقی کی منزلیں ہیں، تمہارے لیے کہیں رکاوٹ نہیں ہے. اگر بڑھنا چاہتے ہو تو ہر موت ایک نئی حیات کی طرف تم کو لے جائے، اور ہر سانس تم کو ایک نئی منزل سے آشنا کرے. بشرطے کہ تم اس ایک مقصد واحد کو نگاہ میں رکھو کہ جو مقصد وجہ علت کائنات ہے، وجہ خلقت عالم ہے. اگر یہ مقصد پیش نظر ہے تو ترقیاں مسلسل. تو ربوبیت کی شان ہی یہ ہے کہ حیات اور ہدایت، حیات اور ہدایت. حیات کے لیے خالق کل نے یہ طے کیا کہ ساری کائنات میں حیات بڑھ جائے، وجود بڑھ جائے، اور ساری حیات کہیں ہدایت کو مقدر کیا، چھپا دیا، لازمی کر دیا. جیسے بل قمر قدر نہ ہو منازل حتی عود کالعرجون القدیم، ہم نے مقدر کر دیا ہے چاند کی منزلوں کو. یعنی جہاں عقل تھی وہاں راہ مقدر تھا، جہاں عقل تھی شعور دیا، حجتیں عطا کی، ارشاد فرمایا کہ تمہیں میں سے ڈرانے والے آئیں گے، تمہیں میں سے بشارت دینے والے آئیں گے. قدم قدم پر راہ بتلا. اب تم صراط مستقیم پر چلو، جن کو ہم نے بھیجا ہے اپنی نعمتوں سے سرفراز کر کے بھیجا ہے، ان لوگوں کا راستہ تمہارے لیے کھلا ہوا ہے. یہ ترقی کی راہیں ہیں، آگے بڑھتے چلے جاؤ. کوفے کی مسجد میں حلال مشکلات خطبہ دے رہے تھے کہ ایک یہودی نے آپ کے حکمت آمیز کلام سے متاثر ہو کر یہ کہا کہ کاش آپ یونانی فلسفہ بھی جانتے. آپ نے ارشاد فرمایا الیسا من اعتدل تباہ صفا مزاجو، کیا ایسا نہیں ہے کہ جس کی طبیعت میں اعتدال پیدا ہوا اس کو اللہ نے صفائے مزاج عطا کیا. ہر لفظ تقریر چاہتا ہے تباہ صفا مزاج، چاہے وہ من صفا مزاج ہوں ہوا اثر نفس سی، ہوا اثر نفس سی، اور صفائی
جب سے پیداؤں کے بعد تو تاثیر نے نفس کی قوت دکھلائی اور اس میں نفسی فضائل کی قوتیں اتنی زیادہ ہوں کہ من قوا اثر النفس فی سارا موجودا بما ہوا انسان دون ان یکون موجودا بما ہوا حیوان، کہ جس میں فضائل نفسی کمال پر آئے تو وہ انسان بنا حیوان نہیں، ہے انسان بنا حیوان نہیں، وہ من سارا موجودا بما ہوا انسان دون ان یکون ہوا حیوان فقد دخل فی باب الملکی سوری، تو ایسا انسان جو فضائل نفسی کے کمال پر جائے وہ داخل ہوتا ہے باب ملکی سے، ملکوتی صفات کا حامل ہو جاتا ہے انسان رہنے کے باوجود، ترقی کرتے کرتے اس کی وہ قوتیں کہ جس میں انحطاط آئے، وہ قوتیں جو معصیت کی طرف مائل کریں، وہ قوتیں جو شہوانی و غضبانی ہو، ان سب پر وہ قابو پا لیتا ہے اور اس کے بعد وہ ساری قوتیں اس کو ترقی دے کر ملکی بنا دیتی ہیں، انسان بھی ہوتا ہے اور ملک بھی بن جاتا ہے۔ لیس من ہذہ الغایۃ مفر، اور یہ غایت خلقت ہے، یہ غایت خلقت ہے کہ یہاں سے ترقی کرتے ہوئے انسان طبیعی انسان تشریعی بنے، انسان تشریعی انسان عقلانی بن جائے۔ تھوڑی سی فکر کو بلند کیجیے، انسان طبعی انسان تشریعی بنے، انسان تشریعی انسان اخلاقی بنے، لیس من ہذہ الغایۃ مفر، اور اس غایت سے کوئی مفر نہیں ہے، یہ غایت خلقت ہے۔ فقال الیہودی اللہ اکبر جب نادی طالب لقد نطقت الفلسفۃ کلہا، ابو طالب کے بیٹے سارا فلسفہ فلسفہ تو یہی ہے، فلسفہ یعنی ماہیت شاید، حقیقت شاید، حقیقت خلقت کیا ہے؟ حقیقت خلقت یہ ہے کہ غایت خلقت تک پہنچنا، غرض خلقت کو حاصل کرنا، غرض خلقت یہ ہے کہ وہ ترقی کی اعلیٰ ترین منازل پر پہنچ، اس کے لیے لازم تھا کہ لطف الہی شامل حال ہو۔ لطف کی تعریف علماء نے یہ کی ہے، جس کو آپ نے یقیناً سنا اور محفوظ کیا، لطف کی تعریف یہ ہے کہ کوئی دعوت دینے والا کسی کو دعوت دے تو پھر اپنے گھر کا پتہ بتلا کہاں آنا، اور گھر کا پتہ سہل تر کرنے کے لیے نشانات بتلائے، ان راستوں سے آنا، اور اگر لطف زیادہ ہو تو مہمان کو لانے کے لیے آدمی بھی بھیجے۔ یہ ہے لطف الہی، لقد ارسلنا رسلنا سفرا، ہم نے لگاتار صراط مستقیم پر اندھیرا نہ ہو، مسلسل مشعل جلے، اور اس طرح سے انسان کو ہم نے مسلسل حیات عطا کی، حیات علمی، حیات عقلی، شعور کی حیات، ایمان کی حیات، عرفان کی حیات۔ اومن کان میتن، سورہ انعام کی آیت، اومن کان میتن فاحییناہ، یہ میت تھا ہم نے حیات دی، ہم نے حیات دی، یہ میت تھا جہل کے اعتبار سے، ظلمت کفر کے اعتبار سے، یہ میت تھا نادانی کے اعتبار سے، یہ میت تھا ہوائے شہوانی کے غلبے کے اعتبار سے، یہ میت تھے اپنے غضبی کا اسی یاد کے اعتبار سے۔ لیکن جب ہم حیات دیتے ہیں، جعلنا له نورا یمشی بہی فی النار، جیسے ہی ہم نے حیات دی ایک نور طالع ہوا اس پر، اور اسی نور کے ساتھ وہ لوگوں میں چلتا دیکھتا ہے، یعنی کوئی شمع جلاتا نہیں ہے، کوئی اس سے آپ نہیں دیکھ سکتے کہ واقعی کوئی چراغ روشن ہے، مگر اس کا نور اس کے دل میں ہے،
उसकी पेशानी पर है, उसका नूर उसके अकल पर मुहित है, उसका नूर उसकी मारिफत के लिए राहें आसान करता जा रहा है। जानना नहीं नूरन यमशी नहीं तिन्ना, जिसको हम इल्म की दौलत देते हैं, जिसको हम ईमान की दौलत देते हैं, जिसको हम मारिफत की दौलत देते हैं, उसको नूर अता करते हैं कि नूर के साथ लोगों ने चले फिरे। यमशी नहीं तिन्ना दुनिया में नूर देते हैं, ये आखिरत का जिक्र है। और यही वो मंजिल है कि नूर से नूर बहुत दूर से, बहुत दूर से आशना हो जाता, बहुत दूर से आशना हो जाता है, और नूर को नूर बड़ी दूर से पहचान लेगा। क्या कहा? और जहाँ नूर नहीं होता वहाँ जितनी भी कुर्बत सही, जितनी भी कुर्बत सही, इंसान ये महसूस करने लगता है कि चराग के बिल्कुल पहलू में कितना अंधेरा है। अल्लाह जिसको नूर देता है उसकी शान ही ये है कि उसको दूर से पहचान लिया जाए। जानना लहू नूरन यमशी बिही फिन्नास, कमन मसलहू बिज़्ज़ुलमा लैसा बिखारिजिन मिन्हा कज़ालिका ज़ुय्यना लिल्लज़ीना लिल्काफ़िरीना बिमा कानू यअमलून। क्या ऐसा इंसान जिसको हम हयात अता करें और नूर अता करें उस इंसान के बराबर हो जाएगा कि जो जुल्मतों से निकलना ही नहीं चाहता है। लैसा बिखारिजिन मिन्हा, वो खारिज ही नहीं होना चाहता जुल्मात से। का जुजेरा लिखा फिर नमाकानी अमलून, इस तरह से काफिरों के अमल को जीनत दे दी जाती है कि जाओ जाओ, अब तुम अंधेरे में रहना चाहते हो तो ये तारीखी पसंद तबीयत के लिए अंधेरा ही मुनासिब है, जाओ हम उसी को जीनत देते हैं, उसी को जीनत देते हैं, जाओ इस अंधेरे ही को उजाला समझो। जुजेरा जीनत देते हैं, याद है आपको शैतान ने कहा था लखनऊ लहूम पिलाओ, मैं जमीन में उनके लिए जीनतों का सामान मुहैया करूंगा। खुदावंद अली आला फरमाता है कुफर में भी एक जीनत है, तारीकी में भी एक जीनत है, और काफिर उसको जीनत समझता है, काफिर उसको जीनत समझता है, और हम भी उसको उसके हाल से छोड़ देते हैं। लेकिन साहिब नूर शख्स के जो हिदायत की राह पर चल रहा हो और जिसको हमने हयात अता की हो, वो बराबर नहीं ख्याल किया जा सकता उस इंसान के जो जुल्मतों से बाहर नहीं निकलना चाहता और काफिरों के अमल को इसी तरह से हम जीनत देते हैं। आयत मुसलसल है, आयत के सुनने का भी सवाब है, तिलावत का भी सवाब है, इसलिए सुन लीजिए। मुमकिन है कि मेरे मौजू से उसका कुछ ताल्लुक हो। इसके बाद की आयत यह है वह कजावले का जालना की कुल करियतिन अकाबर मुजरमी हा, इसी तरह से हमने हर शहर में बड़े बड़े मुजरिम छोड़ रखे अकाबर मुजरमी हा, बड़े बड़े मुजरिम हैं हर शहर में। कज़ालिका जालना, अगर कुरान मौजज़ा है कयामत तक मौजज़ा है, अगर ये भी शहर है कुल करियत अकाबर मुजरमी हो, बड़े मुजरिम आम मुजरमी नहीं, मुजरमी न सुब्बा बड़े जुर्म करने वाले। कज़ालिका जालना की कुल करियत अकाबर मुजरमी हो ले यमकुरू फीहा, ताकि अब वो अपने मकर का जाल बिछाते रहें। हमने बड़े बड़े मुजरमीन को मुख्तलिफ शहरों में सो रखा है उनकी हालत पर कि वो मकर का जाल फैलाते रहे, वो ये समझ रहे हैं मकारी करके हमारी मखलूक को छीन लेंगे। वो हमारी अंकुरू ना इल्ला बे अंकु सही, मगर वो मकर कर रहे हैं फकत अपने नफ्सों को, वो अपने नफ्सों पर है धोखा दे रहे हैं, बड़े मुजरिम सही।
مگر وہ اپنے نفسوں سے مکاری کر رہے ہیں، وہ اپنے نفسوں سے جھوٹ بول رہے ہیں. ان کا عقل، ان کی عطا زمین، ان کا شعور، ان کے لیے جو بھی حجت ہے وہ اس بات سے مصر کہ تم جان رہے ہو کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. تم جان رہے ہو کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے، اور ہر عقل رکھنے والا جانتا ہے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. مگر زدیں ہیں، مگر زدیں ہیں. تو اچھا، ہم بھی چھوڑ دیں. جاؤ، بڑے بڑے مجرمین کو ہم نے ہر قریے میں چھوڑ رکھا ہے. وہ قضا لکھا جعلنا فی کل قریہ اکابر مجرمیہا لینکرو فیہا وہ ما یمکرون الا بانفسہم. مگر یہ مکاری اپنے نفسوں کے ساتھ ہو رہی ہے، اپنے نفسوں کے ساتھ ہی مکاری ہو رہی ہے. ولیکن لا یشعرون، ان کو شعور نہیں ہے. یہ مجرم کی بحث چھڑ گئی تو ایک بات اور یاد رکھیے، تاکہ اب میں کل کی تقریر سے اپنے آپ کو مسلسل کر لوں. وہ یہ کہ سورہ فرقان کی چند آیتیں قیامت کی تصویر کھینچی جا رہی ہے، اور قیامت کی تصویریں جس سب سے قرآن نے کھینچی ہے اس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا جس مقام سے چاہا ہے قیامت کے تذکرے کو چھڑا ہے. جس مقام سے، اگر برزخ کی گفتگو ہے تو برزخ کی تفصیل ہے، اگر قبروں سے اٹھنا ہے تو اس کی تفصیل ہے. آئندہ آپ سورہ یاسین میں سنیں گے، اللہ نے اگر توفیق دی اور ہم وہاں تک پہنچ سکے انشاءاللہ، تو آپ سنیں گے کہ کتنی تفصیل جہاں سے آراف آراف کی تفصیل، جنت جنت کی تفصیل، جہنم جہنم کی تفصیل. ایسا ہوتا قرآن فقط تفصیل محشر کا نام، جتنی تفصیل دی اسی طرح سے سورہ فرقان میں تفصیل دی کہ یوم یعض الظالم علی یدی، وہ دن ہے قیامت کا کہ ظالم اپنے ہاتھوں کو کاٹے گا، کاٹ کاٹ کھائے گا. یعض الظالم علی یدی یقول، یہ کہے گا یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، کاش میں رسول کے بتلائے ہوئے راستے پہ چلتا. یعنی اس کو احساس ہے کہ رسول نے ایک راستہ بتلایا تھا. ہم کو کون سا راستہ بتایا گیا؟ نہیں، لوم یعض الظالم علی یدی، ندامت کی منزل ہے. یعض الظالم علی یدی یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا و یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. اے کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا. یہ قرآن کی بلاغت کی انتہا ہے کہ لفظ فلاں قرآن میں کس کے نام کو چھپایا گیا. یہ موجودہ ہے، یہ موجودہ. یعنی ہر وہ بد کردار شخص جو کسی نہ کسی دوست کی وجہ سے گمراہ ہوا ہے، جو قرآن پڑھتے ہوئے فلاں کو ہٹا کے اس کا نام لے، فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا، خلیل نہ بناتا. لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی، جب میرے پاس آیا تو مجھ کو ذکر سے ہٹا دیا. دیکھیے بحث سورہ یاسین میں ہم کر کے آ رہے ہیں کہ ذکر کی پیروی وہی کرتا ہے، اللہ سے ڈرتا وہی ہے کہ جو ذکر کی پیروی کرے. معنی تبع ذکر و خشیر رحمان بالغیب فبشرہ بمغفرۃ و اجر کریم. لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی، مجھے ذکر سے ہٹا دیا میرے پاس آ کے. وہ کان شیطان للانسان خذولا، وہ شیطان تھا، اس نے انسان کو دھوکہ دیا. وہ کان شیطان للانسان خذولا، اس نے مجھے راستے سے ہٹا دیا. وقال الرسول، یا ربی، اب تفصیل محشر دیکھیں، یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. اور رسول کہے گا پروردگار میری قوم، ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، میری قوم قرآن سے ہجر اختیار کر چکی تھی، میری قوم قرآن سے دور ہو چکی تھی.
وقال الرسول يا ربي ان قومك الرسول. يا آدم نہیں ہے, نوح نہیں ہے, ابراہیم نہیں ہے, موسیٰ نہیں ہے, اس لیے کہ قرینہ قرآن کا ہے. وقال الرسول يا ربي ان قوم اتخذوا هذا القرآن. جو قرآن لے کر آیا وہ رسول. هذا القرآن مهجورا. اب اس کے بعد کی آیت تیسرے کلام قضاء لے کا جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. اسی طرح سے ہم نے ہر نبی کے لیے مجرمین میں سے ایک دشمن کو کھڑا کر دیا. كَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًّا مِّنَ الْمُجْرَمِينَ. اسی طرح سے ہم نے ہر نبی کے لیے مجرمین میں سے ایک دشمن کو کھڑا کیا. مجرمین میں. اب گفتگو مسلسل ہوئی کہ ایک طرف تو ہدایت کی قوت یہ تھی کہ آگے بڑھتے چلو, اتنا بڑھتے چلو کہ تمہارے نقش قدم پر طے کیا جائے کہ صراط مستقیم کیا ہے. اتنا بڑھو آگے ہدایت. اور دوسری طرف گمراہ ہونے والوں کو ان کی حالت پر چھوڑ دیا گیا. کچھ گمراہی اور گمراہی اور گمراہی, دو چار نسلوں کے بعد اور گمراہی, یہاں تک کہ سراپا مزاحمت. سراپا مزاحمت. اب سراپا مزاحمت تو اپنی جگہ یہ اکڑے کہ میرے ہوتے ہوئے کون رسول, کون رسول اب خلق کی ہدایت کر سکتا ہے. لیکن نريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. هم نے یہ طے کر لیا ہے کہ جن کو دنیا کمزور بنا دے ان کو امام بھی بنائے, وارث بنائے, اور فرعون و حامان کو یہ بتلائے کہ جس سے وہ ڈر رہے تھے وہ آ گئے. ونوریا فرعون وحامان وجنودهما. فرعون اور حامان اور ان کے لشکر والے جان لیں کہ جس سے ڈر رہے تھے وہ آ گئے. تو آپ نے دیکھا کہ مزاحمت سراپا مکمل ہو کر گمراہی کی منزل آخر پر پہنچ کر یوں مطمئن تھی کہ اب کون ہدایت پا سکتا ہے. یا زمین و آسمان میرے ہیں, یہ دونوں مکان میرے, یا حامان ابن سران, اے حامان میرے لیے بہت اونچا مکان بنا دے. لعلی ابلغ الاسباب, میری بلندیوں پر جانا چاہتا ہوں. اطلع الی الہ موسیٰ, میں چاہتا ہوں جا کے اوپر بلندیوں پہ موسیٰ کے خدا کو دیکھوں. اظنہ کاذبہ, میں اس کو جھوٹا سمجھ رہا ہوں. تو تکبر اس منزل پر آ جاتا ہے, اس منزل پر آ جاتا ہے کہ کہاں ہے موسیٰ کا خدا. اب یہ مزاحمت سرتاپا مزاحمت ہو گئی. اکڑ رہا ہے وہ کہ اب کون ہدایت پا سکتا ہے. ساحر سب میرے ہیں, نجومی میرے ہیں, کاہن میرے ہیں, لشکر میرا. اور ایسے میں ادھر قدرت الہی کا تقاضا یہ کہ جتنی قوت کے ساتھ مزاحمت اپنے آپ کو ظاہر کرے اتنی قوت کے ساتھ ساتھ ہم حاجی کو پہچانوائیں. اس لیے مزاحمتیں مکمل ہوتی چلی تاکہ حاجی سمجھ میں آئے. تو یہ بھی ایک طریقہ ہدایت قرار پر کہ دشمن اپنی دشمنی کے کمال پر جائے. تو حاجی سمجھ میں آئے, حاجی سمجھ میں. اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں اپنے انسانی اب دھوکہ نہیں کھا سکتی, اس واسطے کہ اگر کسی کی ہدایت حاجی نہیں کر سکتا ہے اور واقعی وہ عقل رکھتا ہے تو اس کی ہدایت تو ہوتی اس دشمن سے. کیا کہتے ہیں؟ اس دشمن سے جو غلط بیانیوں سے کام لے کر دھوکہ دینا چاہتا ہے. نہیں وہ منزل تھی جس پر میں کل گفتگو کر رہا تھا کہ احمدی کمنٹیٹر نے لکھا
کہ رسول کی بیویوں کو دوبارہ نکاح کرنے سے اس لیے منع کیا گیا کہ اگر ان کی بعد میں اولاد ہو جائے تو اسلام کا کیا حشر ہو، جبکہ محمد کی بیٹی فاطمہ کے بیٹے کی بے جا حمایت سے اسلام میں دو بڑے فرقے بن گئے. آپ نے دیکھا، اب ہدایت کی منزل کو اب ہم تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ کر، ہدایت کی منزل کو تھوڑی دیر کے لیے پردے میں رکھ کر صرف ضلالت کی نگرانی کریں اور ادھر ہی دیکھیں کیا کر یہ ضلالت گمراہی چاہتی کیا. اگر عقل ہے تو دیکھیے کہاں سے ہدایت ملتی ہے. وہ کہتا ہے کہ دو سیکس اسلام جب پیدا ہوئے فقط بے جا حمایت، اس لیے کہ رسول کی بیٹی کی اولاد کی بے جا حمایت کی گئی. اور اس کے بعد جو 72 فرقے بنے، کیا کہنا، اور اس کے بعد جو 72 فرقے بنے ابھی سے پوچھے گا، اور اس کے بعد جو پھر اس دور میں ایک نیا فرقہ بنا، اور آگے اب یہ گفتگو ہو چکی تھی یہ، اور پھر اس کے بعد بیٹا حمایت یہ ایک عجیب اصطلاح ہے، یہ عجیب اصطلاح ہے. تو آئیے، حیات سے گفتگو ہو رہی تھی اور اس سلسلے میں سورہ انفال کی ایک آیت یاد رکھیے، بہت چھوٹی سی آیت ہے، لَيَحْلَقَ مَنْ حَلَقَ عَنْ بَيَّنَةٍ وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيَّنَةٍ. تو اچھا، جو مرنا ہے تو اب دلیل سے مرے، جو جینا ہے وہ اب دلیل سے جینا. اب مرے تو دلیل سے مرے، اب جیے تو دلیل سے جیے. تو اگر کسی پر یہ قناعت کر لیتا، اس تفسیر میں اسی پر یہ قناعت کر لیتا کہ بے جا حمایت کی گئی، رسول کی بیٹی کی اولاد کی بے جا حمایت کی گئی، کفایت کر لیتا. مگر نہیں، قرآن کبھی کبھی ایک ایسی منزل پہ جا کے گردن پکڑ لیتا ہے کہ وہ بے اختیار قلم سے تفصیل نکل جاتی ہے، اور وہ کہنا پڑتا ہے کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جیسے انسان تل گھوٹ پی پی کے لکھ رہا ہو. وہ آئے تفصیل ہے، آئے تفصیل کی تفصیل ہے. اسی کمنٹ کے سر پہ یہ لکھنا پڑا کہ ظاہر ہے کہ بیویوں کے ذکر میں یہ آیت آئی ہے، اور یقیناً اللہ نے بیویوں کو پاک کیا، لیکن نبی کی اولاد بھی اس آیت میں شامل ہے. اب نبی کی اولاد کون سی ہے؟ تو نبی کی بیٹی کی اولاد کی بیٹا حمایت تھی، اب نبی کی اولاد بھی شامل ہے آئے تفسیر میں. اور اس میں لکھتا ہے، وہ بڑی عجیب چیز ہے، دیکھیے وہ لکھتا ہے کہ نبی کی اولاد کو بھی ازواج کے ساتھ آئے تفسیر میں شامل سمجھا جا سکتا ہے. گفتگو ختم ہو گئی، ہم ازواج سے گفتگو نہیں کرتے، وہ امہات المومنین ہیں، ان کے لیے کیا گفتگو ہے. مگر جب آپ یہ کہتے ہیں کہ اولاد کو شامل کیا جا سکتا ہے تفسیر میں، تو پھر بیجا حمایت کیسی؟ اور وہ حمایت سب سے ہوئی نا، ہم سات انسانوں کی حمایت کر رہے ہیں، نہ کس انسانوں کی نہیں. منزل پہ جب اس کے قلم سے یہ نکل رہا ہے کہ نبی کی اولاد آئے تفسیر میں شامل ہے، تو پھر بیجا حمایت کیسی؟ کیونکہ اب نبی کی اولاد کے مقابل میں جو آئے وہ یقیناً تفسیر میں نہیں ہے. حمایت کا معنی یہ ہے، حمایت کے معنی یہ ہے کہ دو طرف مقابل میں دو انسان ہو، کسی کی حمایت کی جائے، کسی سے دشمنی کی جائے.
तो अब आप ये कहते हैं बेटा हिमायत की नदी की और बेटी की औलाद मुकाबिल में कौन है? हसन के मुकाबिल में कौन है? हुसैन के मुकाबिल में कौन है? अब औलाद की गुफ्तगू है क्योंकि अभी तस्करा अमीरुल मोमिनीन का नहीं आया है। अमीन ममीन का भी तस्करा किया उसने और ख्याल से किया कि 10 हिजरी में सूरह बरात की जब आयतें आई तो हजरत अबूबकर रजी अल्लाह अन्हु को तो सरदार काफिला बनाया हाजियों का, मगर आयतें अली को दी। अहमदी कमेंटेटर ने लिखा कि सूरह बरात की आयतें अली को दी, काफिला इनके हवाले किया और उनसे कहा तुम जाके पढ़ो। तो उसके बाद उसको यह लिखता है कि सुनकर इस पैगाम को रसूल के कुफारे मक्का व मुशरिकीन मक्का ने अली से कहा कि अय अली, ये पूरी तफसील है, अय अली तुम जाके तुम्हारे भाई से यह कह देना कि अब हमको जो मक्का आने से रोका जा रहा है और उरिया तवाफ करने से जो रोका जा रहा है इसका जवाब तलवार है, इसका जवाब नहजे हैं। तो अली ने कहा जवाब वहां जाके क्यों दूं, मैं खुद मौजूद हूं। जहां वो सूरह बरात की तफसीर कर रहा है अंग्रेजी में, तो कहा तो और किसी को नहीं, वो मीर काफिला से गुफ्तगू है नहीं, गुफ्तगू है अरे अली तुम पैगाम लाए हो तुम जाके जवाब दो, जब इसका जवाब तलवारों से दिया जाएगा। रसूल का इंतकाल हो गया, रसूल का इंतकाल हो गया, तलवारों से जवाब किसको दिया? मुशरिकीन कहां किससे मिल गए? मुस्तफा सुनो पर क्यों मजबूर है? क्या क्या कह रहे हो? मुशरिकीन ने क्या किया? कहां कहां साजिश थी? जमल साजिश है, सिफीन साजिश है, नहलवान साजिश है, सुलह हसन साजिश का नतीजा है, मगर खुल के कोई आ न सका। एक एक गैर एक एक कलमंगों के साथ लिपटा हुआ पूरे बनात की आयतों का बदला लेंगे और हुसैन की दूरबीन निगाह देख रही थी कि जमल पे पर्दा है, सिफरीन पे पर्दा है, नहरवान पे पर्दा है, सुलह हसन पे पर्दा है, अगर मैं मदीने में रह जाता हूँ वही पर्दा रहेगा, अगर मक्के में रहता हूँ वही पर्दा रहेगा। खुल के लड़ूंगा आयतों के सिलसिले में अमीनुल मोमिनीन का तस्करा और यहां तकदीर के सिलसिले में मोहम्मद के की औलाद का तस्करा कि मोहम्मद की औलाद भी आ सकती है। अब मामून को क्या हक है पूछने का कि मोहम्मद की औलाद कौन है? मोहम्मद की औलाद कौन है? इस वास्ते कि गोया इसने अब अपने आप को वाजह किया आए तफसीर में, छिपा रहा है अपने आप को आए मुबाहला में। अहमदी कमेंटेटर 32 सफर की तफसीर है, क्लोजली टाइड, बहुत
سلام راشی کا بتیس ہزار، مگر نہ ابنا انا کا تذکرہ ہے، نہ نسا انا کا تذکرہ ہے، نہ انکش انا کا تذکرہ ہے. بس عبد المسیح آیا اور آ کے اس نے کہا ہم آپ کو کے لیے مقابلے کے لیے تیار نہیں ہے، ہم بد دعا نہیں کریں گے اور پوری رودا ہیں جی کون کون آئے کیا ہے، مگر یہ نہیں بتلایا کہ ادھر سے کون گیا. کیوں؟ اس لیے کہ ادھر سے کون گیا بتلاتے ہی سمجھانا پڑتا ہے کہ ابنا انا کا مفہوم کیا ہے. تو اپنا انا کا مفہوم اگر آئے مباہلہ میں نہ بتا سکا تو آئے تفسیر میں بتانا پڑا کہ اولاد محمد اللہ کی نعمتیں ہیں، یہ اس کی کرامت ہے بے نہایت کہ کس طرح سے مزاحمت کو مجبور کر دیتا ہے. امر حق کو پہچنوائے، امر حق کو پہچنوائے. میں اس منزل پر گفتگو کرتے ہوئے دو باتیں آپ سے اہم کروں. صحیح مسلم ہمارے پاس کا بہترین مجموعہ ہے احادیث کا، مسلم احادیث کو اس طرح سے چاہے بھی کسی نے ایک جگہ جمع کیا ہو، بڑی ترتیب ہے، بڑا حوصلہ ہے، بڑا طریقہ ہے، 12,000 سے زیادہ حدیثیں ہیں، بڑی عجیب کتاب ہے. اور خصوصاً آرام باغ سے جب اس کو شائع کیا گیا 6 جلدوں میں اردو ترجمے کے ساتھ، تو اب تو بڑی توجہ کے قابل ہو گئی یہ کتاب. ایک بات سمجھ میں نہیں آئی، وہ یہ کہ پہلی جلد، دوسری جلد، تیسری جلد، چوتھی جلد، پوری جلدیں جہاں ختم کی، تو کسی کتاب کو جب ختم کرتے ہیں تو اس وقت انسان کی نگاہ پہنچی آخر کہاں کتاب ختم ہو گئی. تو اب صحیح مسلم کو ختم کیا اس حدیث پر کہ قرآن میں ایک آیت ہے حاضر قسمان قسموں کی رب ہے، اور اس کے بعد صاحب صحیح مسلم نے لکھا یہ آیت علی کی شان میں ہے، حمزہ کی شان میں ہے، عبید بن حارث بن عبد المطلب کی شان میں. اس روایت پر صحیح مسلم کو ختم کیا، نہ کوئی چیپٹر ہے، نہ کوئی باب ہے، نہ کچھ ہے، ایک آیت کی روایت آخر میں آ گئی کہ یہ آیت ان کی شان میں ہے. پورے صحیح مسلم کو دیکھ ڈالیے کہ کوئی اور فضیلت کی آیت کسی اور کی شان میں نہ آ رہا کہیں نہیں. یعنی قرآن کی آیت کا کسی کے لیے فضیلت بن کے آنا، خصوصاً اس طرح کی حدیث کی کتابوں میں، بڑی عجیب بات ہے. اب اس کے بعد بخاری پہ نظر، تو بخاری سورہ حج کی اسی آیت کی تفسیر کرتے ہوئے اس نے ایک نیا واقعہ لکھا، نیا واقعہ لکھا. بخاری بڑا محتاط ہے، بڑا محتاط ہے، جس نے امیر المومنین کی فضیلت کے کل 3 احادیث کو چن لیا. تو اس احتیاط کے باوجود اس آیت کی تفسیر بخاری نے لکھا کہ علی کہتے تھے کہ جب قیامت ہوگی، جب قیامت ہو، انا اول من یسو بین یدی الرحمن بالخصومہ، تو پہلا کھڑے ہونے والا محشر کے دن اپنی دشمنیوں کو بتلانے کے لیے خیر. کہ میں پہلے کھڑے ہو جاؤں گا پروردگار، میرے ساتھ یہ خصومت تھی. انا اول من یجسو بین یدی الرحمن بالخصومہ، میرے ساتھ یہ خصومت تھی. تو کہا جاؤ جا کے بھائی سے کہہ دو تلواریں جواب دیں گی. اب ساری خصومتوں کا ہدف بنے ہوئے اکیلے چلے. اور بار بار یہ کہتے تھے نہ تمہاری تلوار مجھے ڈرا سکتی، نہ تمہارے نیزے مجھے ڈرا سکتے، نہ مجھے تم جرم کی تحدید کر سکتے ہو. میں تو ایک ہی چیز سے ڈرتا ہوں، ایک ہی چیز سے ڈرتا ہوں کہ کہیں میں تمہاری حقیقتیں نہ کھول دوں اور کہیں میری وجہ سے تم رسول سے کافر نہ ہو. میں ایک ہی بات
سے ڈرتا ہوں اس لیے کہ ہر ایک کی عاقبت سے واقف ہوں, ہر ایک کا انجام ہر ایک کی حقیقت سے واقف ہوں. کیوں واقف ہوں؟ وکل شیء حقیقت سے واقف ہوں. کیوں واقف ہوں؟ وکل شیء میرے لیا. اجازت دیجئے کل کے آخری جملے کو پھر دوہرا دوں. تفسیر نور الثقلین معانی الاخبار, جس وقت سورہ یاسین کا گفتگو ہو رہی تھی پیغمبر کے پاس اکابر اصحاب کی فرماتے جن کے نام سے دنیا واقف ہے, اور جب یہ آیت پڑھی گئی تو لوگوں نے اصرار کیا یہ تورات ہے اشاعت میں نہیں, یہ انجیل ہے امام مبین اشاعت میں نہیں, یہ زبور ہے فرمایا نہیں, یہ قرآن ہے کہا نہیں, ایسا نے علی آئے تو آپ نے کہا ہاں ہوا امام المبین. یہ جملہ تو کہہ چکا تھا میں, ایک ذرا سی بات باقی ہے. اب اس کے بعد یا تو علی کی شجاعت خیبر میں دیکھی ہے یا رسول کی شجاعت مسجد میں اصحاب کے سامنے دیکھی ہے کہ اس طرح اشارہ کر جا قرآن کی طرف. یہ شجاعت رسول ہے کہ روکنا ہو تو روک لو, بھائی کی محبت میں بہ گئے. یہ وہ مندر ہے کہ جہاں آپ نے کہا سب کو ایک جگہ کر کے ہم نے امام مبین امامت امامت کبرا امامت علماء ہدایت کی وہ آخری منزل ہے, وہ آخری منزل ہے جہاں نبوت ختم ہو, رسالت ختم ہو, خلت ختم ہو, انسان نبی العظم ہو جائے, صاحب شریعت ہو جائے, اور ان سب کے بعد انی جاعلک للناس اماما, ہم تجھ کو انسانیت کے لیے امام بنا. یہ مقام امامت کبری ہے, اور اس امامت کبری کی روشنی میں آنے والے حیات ہر قدم کے پا رہے ہیں, حیات تازہ مل رہی امامت کی طرف آنے والے شمع امامت کے گرد پھرنے والے پروانے, وہ خود اتنے روشن ہیں اتنے روشن ہیں کہ ان کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا. کبھی امام کو دیکھنا ہو تو پروانوں کو دیکھنا پڑتا, کبھی امام کو دیکھنا ہو تو غلاموں کو دیکھنا پڑتا. کیا امام ہوگا؟ کیا امام ہوگا؟ حکیم امت ہیں ڈاکٹر اقبال, ظاہر ہے فلسفہ مشرق و مغرب کو پڑھا ہے, اشعار جب کہتے ہیں تو کچھ سوچ سمجھ کے کہتے ہیں, کسی کی خوشامد ان کو منظور نہیں تھی, نہ کوئی بیجا حمایت کا الزام ان پہ لگایا جاتا. بیجا حمایت کا الزام ان پہ لگایا نہیں جا سکتا, ارے بیجا حمایت وہ کرے جس کو یہ خیال ہو کہ یہ کچھ دے دیں گے. بیٹا حمایت وہ کرے جس کو یہ خیال ہو کہ اب رائے کی حکومت دیں گے, شام کی حکومت دیں گے, بیت المال کے دروازوں کو ہم سے کھول دیں گے, ہم کو نواز دیں گے. مظلومیت ہی مظلومیت, وہاں مظلومیت اور
بیٹا حمایت، یہ دو اصطلاحیں ساتھ لے کے جائیں گی. آپ ملازم فرما دیں تو بیٹا حمایت اقبال نے تو نہیں کی، مگر غلام کا تعارف کروایا، اب آقا کو پہچانو. غلام کا تعارف کیوں کروایا؟ قطرائے آب وضو کمبر، کمبر کے وضو کے پانی کا ایک قطرہ، قطرے آب وضو کمبر در بہاؤ برتر خونے کیسر. جب تولا جائے گا تو کیسر کے لہو سے اس پانی کے قطرے کی قیمت دیا جائے گا. کمبر کے وضو کے پانی کا قطرہ قیصر کے لہو سے زیادہ قیمتی ہے. آپ کو یہ نہ پوچھے کہ جمل نے کس لوگوں کو قتل کیا، کشمیر نے کس لوگوں کو قتل کیا، حضرت نے کس لوگوں کو قتل کیا، علی کے پسینے کے قطرے کا قطرہ. اس لیے کہا کرم اللہ، کرم اللہ ہوا تیرے پہرے کو اللہ نے مکرم کیا. اور اس تمام ہنگاموں کے بعد کا پہچان کے کہا، میں نے نہیں کہا، میں تو علیہ السلام کہہ رہا ہوں، بیٹا حمایت کرنے والا تو علیہ السلام کر گیا. بلند ہو کے پہچنواتی ہے کہ اگر آقا سمجھ میں نہیں آتا غلام کو پہچان، غلام کو پہچان. قد ہے آبے بزرگ امبرے درگاہ برتن جخونے کیسرے، نہیں اور پہچان لو اور غلاموں کا پہچانو. اقبال جو سیمائے کہ سودم بردرے غیر، وہ پیشانی جو غیر کی چوکھٹ سے میں نے رکھ دی، یہ سیمائے کہ سودم بر درے غیر. سجودے بوزر و سلمہ نہیں آئے تھے ابھی پیشانی سے کہیں بوزر و سلمان کے سجدے نکلتے ہیں. غیر کی چوکھٹ پہ سجدہ کروں تو کہیں بوزر و سلمان کے سجدے آتے ہیں. تو دیکھا بوزر و سلمان کے سجدوں کا ذکر کر کے بلند کیا میرے مولا کے سجدے کو. منزل تھی کہ جہاں صرف یہ بتلانا چاہتا تھا کہ مزاحمت بتلاتی ہے، مزاحمت بتلاتی ہے کہ کون کس منزل پر. آپ شدید ہے، آپ کو یہ مسرت مبارک، جس نام سے یہ مسرت منسوب ہے اس کو بھی پہچاننا ہو تو مزاحمت ہی سے پہچان. مزاحمت سے پہچانو کون حسن، اگر سمجھ میں نہیں آتا ادھر دیکھو، ادھر دیکھو حسن کون ہے. حسن وہ ہے کہ جہاں دنیا جانتی ہے کہ کوئی الزام نہیں لگایا جا سکتا بیجا حمایت کا، اس کو کہنا پڑا کہ یہ وہ ہے، حسن وہ ہے کہ تاؤ نشیگت آتشے پیکاروں کی پشت پاؤ گا برسرے تاجو نہیں. حسن وہ کہ فتنے کی آگ بیٹھے حسین حسن نے ٹھوکر مار دی حکومت، تاجو نگین کو ٹھکرا دیا، اب ٹھوکر کے ساتھ تاجو نگین کا استعمال.
نشین از آتش پیکار و کین پشت پار زد بر سر استاد و نهی حافظ جفیت خیر الامام وہ حافظ ہے خیر الامام کی جفیت کا پشت پار زد ٹھوکا کر اقبال توہین تو نہیں کر سکتے اسلامی مملکت سلح کی تعریف شاید اس سے بہتر کسی فلسفی نے نہ کی ہو یہ سلح ہے یہ سلح ٹھوکر مار سچا مگر اس کے ساتھ ایک عجیب بات ایک عجیب بات کہ دنیا راہیں ڈھونڈتی رہی کہ اس سلح کے بعد کوئی کمزوری ڈھونڈے کوئی کمی نکالے کوئی ایسی بات ڈھونڈے کہ جس سے شان امامت میں کچھ کمی ہو مگر سب کچھ ڈھونڈنے کے بعد سب کو چھپا لے جانے والے سب کو چھپا لے جانے والے آئے مباہلہ کے معنی پر بھی گفتگو نہ کرنے والے آل عمران کی اس آیت سے آ کے مجبور ہو گئے الکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین غصے کو پی جانے والے معاف کرنے والے اللہ ان نیکوں کو دوست رکھتا ہے اس کی تفسیر میں جارج سیل نے لکھا جارج سیل کو کوٹ کیا احمدی کمنٹیٹر نے اور کا واقعہ یہ تھا کہ کنیز نے بھرے ہوئے گرم پانی کا بادیا حسن مجتبیٰ پر انڈیل دیا غلطی اور گھبرا کے بے اختیار کا والکاظمین نل گئے امام نے کہا گھبراتی کیوں ہے میں تو غصے میں نہیں آیا اس نے کہا والعافین عن الناس امام نے کہا میں نے معاف بھی کر دیا نا اس نے کہا واللہ یحب المحسنین اس نے کہا میں نے تجھ کو آزاد کر دیا یہ 400 درہم بھی لے جا یہ پورا واقعہ احمدی کمنٹیٹر نے امام حسن کے لیے لکھ کے لکھا کہ جارج سیل نے کتنا اچھا جملہ استعمال کیا اور وہ جملہ یہ تھا اے نوبل انسٹین اے نوبل انسٹین آف ماڈریشن اینڈ کائنڈنیس جارج سے اس کو انہوں نے کوٹ کیا اور کہا حسن مجتبیٰ کے لیے یہ جارج سیل کے قلم سے ان کو لکھنا پڑا کہ حسن مجتبیٰ نے اس آیت کو اپنا لیا ان آیت کی تفسیر میں کوئی اور واقعہ تاریخ اسلام میں نہ مل سکا آیت کی تفسیر میں کوئی اور واقعہ تاریخ اسلام میں نہ مل سکا فقط ایک حسن ابن علی ملے ورنہ یہ وہ دنیا ہے جو تاریخ اسلام میں کسی اور واقعے کے ہوتے ہوئے ان کا واقعہ لکھتی مگر یہ وہی ہے جو ہم کہتے ہیں حمایت کا اور خود مسلسل لکھے جا رہے ہیں لکھے جا رہے ہیں حسن ابن علی نے اس آیت کو اپنا لیا بہرحال منزل حسن صرف دو چار جملوں وہ یہ کہ پشت پاؤں سب پر سرے سازو لگے اور پھر بلند ہو گئے مزاحمت نے پہچنوایا اور اس نے کہا کہ ایک دن زحمت کیجئے کوئی ایسی محفل ہو جائے آپ اور ہم ایک جگہ ہو جائیں پھر جاتا میں مدینے سے بہتر کون سا مقام ہے میرے جد کی مسجد سے بہتر کون سا مقام ہے مسجد نبوی میں امیر شام اور محمد کا بڑا نوازا ایک مقام پہ جمع ایسے موقع اہل مسجد نے آوازیں لگائیں کہ امیر محمد کے بڑے نوازے سے درخواست کر کے یہ ممبر دے جائیں یہ ممبر اس نے روڑ کے کہا کیا آپ سے یہ ممکن ہے
کیا آپ اس ممبر سے جا کے کچھ گفتگو کریں اور حسب حال کچھ کہیں؟ اشارہ یہ تھا کہ یا سلح کے موقف سے گفتگو کریں یا اس بات سے گفتگو کریں کہ حکومت کس کے پاس؟ پیشہ فرمایا اگر یہ خواہش سچی ہے تو میں جاؤں گا. ممبر تک پہنچے اور ایک عجیب بات کہ خطبہ پڑھا. خطبے کے دو جملے آپ سنیں گے اور پہچان لیں گے پہچانا ہوا خطبہ ہے. اتفاق یہ کہ یہی خطبہ امام زین العابدین نے یزید کے دربار میں پڑھا. دیکھیے امام جب ایک کسی منزل پر آ کر گفتگو کرتا ہے تو اسے اجماع اہل محمد ہے. میرے مطلب یہ کہ بھتیجے اگر میں مزاحمت کو پوری طرح نہ سمجھا سکا تو نور نظر تو بتلا دینا کہ یہ خود بار میں کتنی بلندی سے گفتگو کر رہا ہوں. پھر شاہ فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على جدي سيد المرسلين درود و سلام میرے جب سید المرسلین پر ہو. من عرفنی فقد عرفنی جو مجھے پہچانتا ہے ومن لم يعرفنی فانا اعرفه جو مجھے نہیں پہچانتا ہے میں پہچانواتا ہوں. انا ابن مکہ و منار انا ابن زمزم و صفا یہ حسن مصطفیٰ کا خطبہ ہے. میں مکہ و منار کا بیٹا ہوں. میں زمزم و صفا کا فرمان ہوں. اہل مدینہ حیران کیا آج تک ان کی زبان سے کبھی یہ جملے نہیں نکلے تھے. آج اس محفل میں اس مزاحمت کے مقابل میں بتلا رہے ہیں کہ مکہ میرا زمزم و صفا سے میں متعلق ہوں. مطلب یہ کہ آپ مزاحمت کو نہ مکہ سے تعلق ہے نہ زمزم سے تعلق ہے نہ ہوا سے تعلق ہے. اس کا بیٹا ہوں جسے حج کیا جسے اللہ کی بارگاہ میں مسلسل لبائے کہنے کی عادت ڈالی. انا ابن من دنا فتدلا فکان قاب قوسا او ادنا میں اس کا بیٹا ہوں جو معراج پر پہنچا اور دو کمانوں کی طرح نزدیک ہو گیا. امیر شام بھی پریشان دربار بھی پریشان کہ حسن مشرا فقط اپنا تعارف کروا رہے ہیں تو یہ نہیں کہتے کہ میں حسن بیٹا علی کا ہوں. میں تو بچے کا بیٹا ہوں. میں دنیا کا فرض ہوں. آپ نے دیکھا خانے خدا جب پرسانی فائی ہوتا ہے جب انسانیت کی صورت اختیار کرتا ہے تو وہ بائے کیا ہے میں نے رحمت دی. انشاءاللہ کل پھر 15 ہے ظاہر ہے آج 26 5 دوم تھی کل پھر کچھ گفتگو تھوڑی سی مگر ایک جملہ وہ یہ کہ بھتیجے تم سمجھا دینا کہ یہ خطبہ کس کے مقابل میں پڑھا جا سکتا ہے. یا حسن ابن علی خطبہ کو پڑھ سکتا ہے یا علی ابن الحسین آپ شام والے سمجھے کہ حسن نے کس کے لیے کہا تھا. آپ نے گھرانے دونوں برابر جا رہے ہیں ایک طرف ہدایت ہے ایک طرف مزاحمت. اور تین مرتبہ کے موقع پر غلامان آل محمد کے دلوں کو مفرور فرما ہم کو کوئی غم نہ دے سوا ہم کو ان کی خوشی میں خوش رہا ہمارے بے روزگاروں کو روزگار ہمارے بیماروں کو شفائے کامل تعجیل فرما دو. ایک یہودی نے
آپ کے حکمت آمیز کلام سے متاثر ہو کر یہ کہا کہ کاش آپ یونانی فلسفہ بھی جانتے. آپ نے ارشاد فرمایا الیسا من اعتدل طباعه صفا مزاجه، کیا ایسا نہیں ہے کہ جس کی طبیعت میں اعتدال پیدا ہوا اس کو اللہ نے صفائے مزاج عطا کیا. ہر لفظ تشریح چاہتا ہے، وقت کم ہے، میں آپ کے اذہان کے حوالے کرتا ہوں. الیس من اعتدل طباعه صفا مزاجه، کیا ایسا نہیں ہے کہ جس کی طبیعت میں اعتدال پیدا ہوا اس کو صفائے مزاج کی کیفیت عطا. ومن صفا مزاجه خوا اثر النفس فی، خوا اثر النفس فی، اور جس کی مزاج میں صفائی آئی طبیعت کے اعتدال کے بعد تو تاثیر نے نفس کی قوت دکھلائی اور اس نے نفسی فضائل کی قوتیں اتنی زیادہ ہوں کہ من قوا اثر النفس فی صار موجودا بما ہوا انسان دون ان یکون موجودا بما ہوا حیوان، کہ جس میں فضائل نفسی کمال پر آئے تو وہ انسان بنا حیوان نہیں. ہے انسان بنا حیوان نہیں، وہ من سارا موجودا بما ہوا انسان دون ان یکون ہوا حیوان فقد دخل فی باب الملکی سوری، تو ایسا انسان جو فضائل نفسی کے کمال پر جائے وہ داخل ہوتا ہے باب ملکی سے، ملکوتی صفات کا حامل ہو جاتا ہے انسان رہنے کے باوجود. ترقی کرتے کرتے اس کی وہ قوتیں کہ جس میں انحطاط آئے، وہ قوتیں جو معصیت کی طرف مائل کریں، وہ قوتیں جو شہوانی وہ غضبانی ہوں، ان سب پر وہ قابو پا لیتا ہے اور اس کے بعد وہ ساری قوتیں اس کو ترقی دے کر ملکی بنا دیتی ہیں. انسان بھی ہوتا ہے اور ملک بھی بن جاتا ہے. لیس من ہاؤ الغایہ مفر، اور یہ غایت خلقت ہے، یہ غایت خلقت ہے کہ یہاں سے ترقی کرتے ہوئے انسان طبیعی انسان تشریعی بنے، انسان تشریعی انسان عقلانی بنے. تھوڑی سی فکر کو بلند کیجیے، انسان طبعی انسان تشریعی بنے، انسان تشریعی انسان اخلاقی بنے. لیس من ہاؤ الغایہ مفر، اور اس غایت سے کوئی مفر نہیں ہے، یہ غایت خلقت ہے. فقال یہودی اللہ اکبر جب نادی طالب لقد نطقت الفلسفۃ کلہا، ابو طالب کے بیٹے سارا فلسفہ تو یہی ہے. فلسفہ یعنی ماہیت چاہے حقیقت چاہے، حقیقت خلقت کیا ہے؟ حقیقت خلقت یہ ہے کہ غایت خلقت تک پہنچنا، غرض خلقت کو حاصل کرنا. غرض خلقت یہ ہے کہ وہ ترقی کی اعلیٰ ترین منازل پر پہنچے، اس کے لیے لازم تھا کہ لطف الہی شامل حال ہو. لطف کی تعریف علماء نے یہ کی ہے، جس کو آپ نے یقیناً سنا اور محسوس کیا. لطف کی تعریف یہ ہے کہ کوئی دعوت دینے والا کسی کو دعوت دے تو پھر اپنے گھر کا پتہ رکھ لے کہاں آنا، اور گھر کا پتہ سہل کر کرنے کے لیے نشانات بتلائے، ان راستوں سے آنا. اور اگر لطف زیادہ ہو تو مہمان کو لانے کے لیے آدمی بھی بھیجے. یہ ہے لطف الہی کہ لقد ارسلنا رسلنا تترا، ہم نے لگاتار صراط مستقیم پر اندھیرا نہ ہو، مسلسل مشعل جلے، اور اس طرح سے انسان کو ہم نے
مسلسل حیات عطا کی، حیات علمی، حیات عقلی، شعور کی حیات، ایمان کی حیات، عرفان کی حیات. اومن کان میتن، سورہ انعام کی آیت، اومن کان میتن فاحییناہ، یہ میت تھا ہم نے حیات دی، ہم نے حیات دی. یہ میت تھا جہل کے اعتبار، ظلمت کفر کے اعتبار، یہ میت تھا نادانی کے اعتبار، یہ میت تھا قوائے شہوانی کے غلبے کے اعتبار، یہ میت تھے اپنے غضبی کیسی یاد کے اعتبار. لیکن جب ہم حیات دیتے ہیں، جعلنا لہ نورا یمشی بہ فی الناس، جیسے ہی ہم نے حیات دی ایک نور طالع ہوا اس پر، اور اسی نور کے ساتھ وہ لوگوں میں چلتا ہے، یعنی کوئی شمع جلاتا نہیں ہے، کوئی اس سے آپ نہیں دیکھ سکتے کہ واقعی کوئی چراغ روشن ہے، مگر اس کا نور اس کے دل میں ہے، اس کی پیشانی پر ہے، اس کا نور اس کے عقل پر محیط ہے، اس کا نور اس کی معرفت کے لیے راہیں آسان کرتا جا رہا ہے. جعلنا لہ نورا یمشی بہ فی الناس، جس کو ہم علم کی دولت دیتے ہیں، جس کو ہم ایمان کی دولت دیتے ہیں، جس کو ہم معرفت کی دولت دیتے ہیں، اس کو نور عطا کرتے ہیں کہ نور کے ساتھ لوگوں نے چلے پھرے. یمشی بہ فی الناس، دنیا میں نور دیتے ہیں، یہ آخرت کا ذکر. اور یہی وہ منزل ہے کہ نور سے نور بہت دور سے، بہت دور سے آشنا ہو جاتا ہے، بہت دور سے آشنا ہو جاتا ہے، اور نور کو نور بڑی دور سے پہچان لیتا ہے. اور جہاں نور نہیں ہوتا وہاں جتنی بھی قربت سہی، جتنی بھی قربت سہی، انسان یہ محسوس کرنے لگتا ہے کہ چراغ کے بالکل پہلو میں کتنا اندھیرا ہے. اللہ جس کو نور دیتا ہے اس کی شان ہی یہ ہے کہ اس کو دور سے پہچان لیا جائے. جعلنا لہ نورا یمشی بہ فی الناس کمن مثلہ فی الظلمات لیس بخارج منہا کذلک زینا للذین کفروا کذلک زینا للکافرین بما کانوا یعملون. کیا ایسا انسان جس کو ہم حیات عطا کریں اور نور عطا کریں اس انسان کے برابر ہو جائے گا کہ جو ظلمتوں سے نکلنا ہی نہیں چاہتا ہے؟ لیسا بخارج منہا، وہ خارج ہی نہیں ہونا چاہتا ظلمات سے. کذلک زینا للکافرین ما کانوا یعملون، اس طرح سے کافروں کے عمل کو زینت دے دی جاتی ہے کہ جاؤ جاؤ، اب تم اندھیرے میں رہنا چاہتے ہو تو یہ تاریکی پسند طبیعت کے لیے اندھیرا ہی مناسب ہے، جاؤ ہم اسی کو زینت دیتے ہیں، اسی کو زینت دیتے ہیں، جاؤ اس اندھیرے ہی کو اجالا سمجھو. تو زینا زینت دیتے ہیں، یاد ہے آپ کو شیطان نے کہا تھا لَأُزَيِّنَنَّ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ، میں زمین میں ان کے لیے زینتوں کا سامان مہیا کروں گا. خداوند علی اعلی فرماتا ہے کفر میں بھی ایک زینت ہے، تاریکی میں بھی ایک زینت ہے، اور کافر اس کو زینت سمجھتا ہے، کافر اس کو زینت سمجھتا ہے، اور ہم بھی اس کو اس کے حال سے چھوڑ دیتے ہیں. لیکن صاحب نور چاہتے کہ جو ہدایت کی راہ پر چل رہا ہو اور جس کو ہم نے حیات عطا کی ہو، وہ برابر نہیں خیال کیا جا سکتا اس انسان کے جو ظلمتوں سے باہر نہیں نکلنا چاہتا. اور کافروں کے عمل کو اسی طرح سے ہم زینت دیتے ہیں. آیت مسلسل ہے، آیت کے سننے کا بھی ثواب ہے، تلاوت کا بھی ثواب ہے، اس لیے سن لیجئے. ممکن ہے کہ میرے موضوع سے اس کا کچھ تعلق ہو. اس کے بعد کی آیت یہ ہے وہ قضاء لے کا جعلنا فی کل قریۃ اکابر مجرمیہا، اسی طرح سے ہم نے ہر شہر میں بڑے بڑے مجرم اور اکابر مجرمیہا، بڑے بڑے مجرم ہیں ہر شہر میں. کذالک جعلنا، اگر قرآن معجزہ ہے قیامت تک معجزہ ہے، اگر یہ بھی شہر ہے Yeah.
کتنے مین سبا بڑے جرم کرنے والے سزا لکھ کر جاننا ہو کہ کل کریت اٹھاؤ تیرا مجرمی لے یم کرو سی تاکہ اب وہ اپنے مکر کا جال بچھاتے رہیں. ہم نے بڑے بڑے مجرمین کو مختلف شہروں میں سو رکھا ہے ان کی حالت پر کہ وہ مکر کا جال پھیلاتے رہے. وہ یہ سمجھ رہے ہیں مکاری کر کے ہماری مخلوق کو چھین لیں گے. وہ مایم کرونا اللہ بے انسو صحیح مگر وہ مکر کر رہے ہیں فقط اپنے نفسوں سے. وہ اپنے نفسوں کو ہے دھوکہ دے رہے ہیں بڑے مجرم صحیح مگر وہ اپنے نفسوں سے مکاری کر رہے ہیں. وہ اپنے نفسوں سے جھوٹ بول رہے ہیں. ان کا عقل ان کا زمین ان کا شعور ان کے لیے جو بھی حجت ہے وہ اس بات سے مصر کہ تم جان رہے ہو کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. تم جان رہے ہو کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے اور ہر عقل رکھنے والا جانتا ہے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے مگر دلیں ہیں مگر دلیں ہم بھی چھوڑ گئے. جاؤ بڑے بڑے مجرمین کو ہم نے ہر قریے میں چھوڑ رکھا ہے. وہ قضا لکھا جالنا کی کل قریا کے اکاویرا مجرمی ہا لے یم کرو کیا وہ ماں یم کرو نا اللہ بے انفو سے مگر یہ مکاری اپنے نفسوں کے ساتھ ہو رہی ہے. اپنے نفسوں کے ساتھ ہی مکاری ہو رہی ہے. ولیکن لا یشعرون ان کو شعور نہیں ہے. یہ مجرم کی بحث چھڑ گئی تو ایک بات اور یاد رکھیے تاکہ اب میں کل کی تقریر سے اپنے آپ کو مسلسل کر لوں. وہ یہ کہ سورہ فرقان کی چند آیتیں قیامت کی تصویر کھینچی جا رہی ہے اور قیامت کی تصویر ہے جس شام سے قرآن نے کھینچی ہے اس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا جس مقام سے چاہا ہے قیامت کے تذکرے کو چھڑا ہے. جس مقام سے اگر برزخ کی گفتگو ہے تو برزخ کی تفصیل ہے. اگر قبروں سے اٹھنا ہے تو اس کی تفصیل ہے. آئندہ آپ سورہ یاسین میں سنیں گے اللہ نے اگر توفیق دی اور ہم وہاں تک پہنچ سکے انشاءاللہ تو آپ سنیں گے کہ کتنی تفصیل جہاں آراف آراف کی تفصیل جنت جنت کی تفصیل جہنم جہنم کی تفصیل ایسا معاملہ قرآن فقط تفصیل محشر کا نام کتنی تفصیل دی. اسی طرح سے سورہ فرقان میں تفصیل دی کہ یوم یعض الظالم علی یدی وہ دن ہے قیامت کا کہ ظالم اپنے ہاتھوں کو کاٹے گا کاٹ کاٹ کھائے گا. یعض الظالم علی یدی یقول یہ کہے گا یا لیتنی تخطت مع رسول سبیلا کاش میں رسول کے بتلائے ہوئے راستے پہ چلتا. یعنی اس کو احساس ہے کہ رسول نے ایک راستہ بتلایا تھا. ہم کو کون سا راستہ بتایا گیا نہیں. لو مجاز تو ظالم علا یدی ندامت کی منزل ہے. یعز تو ظالم علا یدی یقول یا لیتنی اتخذت مع رسول سبیلا وہ یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا اے کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا. یہ قرآن کی بلاغت کی انتہا ہے. یہ لفظ فلاں قرآن میں کس کے نام کو چھپایا ہے. یہ موجودہ ہے یہ موجودہ ہے. یعنی ہر وہ بد کردار شخص جو کسی نہ کسی دوست کی وجہ سے گمراہ ہوا ہے وہ قرآن پڑھتے ہوئے فلا کو ہٹا کے اس کا نام لے لیتنی تقصت مع رسول سبیلا وہ یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا کاش میں فلا کو اپنا دوست نہ بناتا خلیل نہ بناتا. لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی جب میرے پاس آیا تو مجھ کو ذکر سے ہٹا دیا. دیکھیے بحث سورہ یاسین ہم کر کے آ رہے ہیں. ذکر کی پیروی وہی کرتا ہے اللہ سے ڈرتا وہی ہے کہ جو ذکر کی پیروی کرے.
رحمانی تبا ذکر وہ خشیر رحمانہ مل گئی فبشر ہوں بے مقرت واجن کریم لقد اجلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی مجھے ذکر سے ہٹا دیا میرے پاس آتے وہ کان شیطان للانسان خذولا وہ شیطان تھا اس نے انسان کو دھوکہ دیا وہ کان شیطان للانسان خذولا اس نے مجھے راستے سے ہٹا دیا وہ قال الرسول یا ربی اب تفصیل محشر دیکھی یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا اور رسول کہے گا پروردگار میری قوم ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا میری قوم قرآن سے ہجر اختیار کر چکی تھی میری قوم قرآن سے دور ہو چکی تھی وقال الرسول یا ربی ان قوم الرسول یہ آدم نہیں ہے نوح نہیں ہے ابراہیم نہیں ہے موسیٰ نہیں ہے اس لیے کہ قرینہ قرآن کا ہے وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن جو قرآن لے کر آیا وہ رسول هذا القرآن مهجورا اب اس کے بعد کیا ہے سلسلہ کرم قضاء لکا جعلنا لکل نبی جن عدو من المجرمین اسی طرح سے ہم نے ہر نبی کے لیے مجرمین میں سے ایک دشمن کو کھڑا کر دیا كذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين اسی طرح سے ہم نے ہر نبی کے لیے مجرمین میں سے ایک دشمن کو کھڑا کیا مجرمین میں اب گفتگو مسلسل ہوئی کہ ایک طرف تو ہدایت کی قوت یہ تھی کہ آگے بڑھتے چلو اتنا بڑھتے چلو کہ تمہارے نقش قدم پر طے کیا جائے کہ صراط مستقیم کیا ہے اتنا بڑھو آگے ہدایت اور دوسری طرف گمراہ ہونے والوں کو ان کی حالت پر چھوڑ دیا گیا کچھ گمراہی اور گمراہی اور گمراہی دو چار نسلوں کے بعد اور گمراہی یہاں تک کہ سراپا مزاحمت سراپا مزاحمت اب سراپا مزاحمت تو اپنی جگہ یہ اکڑے کہ میرے ہوتے ہوئے کون رسول کون رسول اب خلق کی ہدایت کر سکتا ہے لیکن نريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون ہم نے یہ طے کر لیا ہے کہ جن کو دنیا کمزور بنا دے ان کو امام بھی بنائے وارث بھی بنائے فرعون و ہامان کو یہ بتلائے کہ جس سے وہ ڈر رہے تھے وہ آ گئے نوریا فرعون و حامان و جنودهما فرعون اور حامان اور ان کے لشکر والے جان لیں کہ جس سے ڈر رہے تھے وہ آگئے تو آپ نے دیکھا کہ مزاحمت سراپا مکمل ہو کر گمراہی کی منزل آخر پر پہنچ کر یوں مطمئن تھی کہ اب کون ہدایت پا سکتا ہے یا زمین و آسمان میرے ہیں یہ دونوں مکان میرے یا حامان ابن فرعون اے حامان میرے لیے بہت اونچا مکان بنا دے لعلی ابلغ الاسباب میری بلندیوں پر جانا چاہتا ہوں اطلع الی الہ موسیٰ میں چاہتا ہوں جا کے اس بلندیوں پہ موسیٰ کے خدا کو دیکھوں انی اظنہ کاذبا میں اس کو جھوٹا سمجھ رہا ہوں تو تکبر اس منزل پر آ جاتا ہے اس منزل پر آ جاتا ہے کہ کہاں ہے موسیٰ کا خدا اب یہ مزاحمت سب تاپا مزاحمت ہو گئی اب کر رہا ہے وہ کہ اب کون ہدایت پا سکتا ہے ساحر سب میرے ہیں نجومی میرے ہیں کاہن میرے ہیں لشکر میرا اور ایسے ادھر قدرت الہی کا تقاضا یہ کہ جتنی قوت کے ساتھ مزاحمت اپنے آپ کو ظاہر کرے اتنی قوت کے ساتھ
साथ हम हाजी को पहचानवाएं। इसलिए मुजाहमतें मुकम्मल होती चली ताकि हाजी समझ में आए। तो ये थी एक तरीका हिदायत करार पर कि दुश्मन अपनी दुश्मनी के कमाल पर जाए तो हाजी समझ में आए। हाजी समझ में और यही वो मंजिल है कि जब अपने इंसानी अब धोखा नहीं खा सकती। इस वास्ते कि अगर किसी की हिदायत हाजी नहीं कर सकता है और वाकई वो अकल रखता है तो उसकी हिदायत तो होगी उस दुश्मन से। क्या कर उस दुश्मन से जो गलत बयानियों से काम लेकर धोखा देना चाहता है। यही वो मंजिल थी जिस पर मैं कल गुफ्तगू कर रहा था कि अहमदी कमेंटेटर ने लिखा कि रसूल की बीवियों को दोबारा निकाह करने से इसलिए मना किया गया कि अगर उनकी बाद में औलाद हो जाए तो इस्लाम का क्या हश्र हो, जबकि मोहम्मद की बेटी फातिमा के बेटे की बेजा हिमायत से इस्लाम में दो बड़े फिरके बन गए। आपने देखा अब हिदायत की मंजिल को अब हम थोड़ी देर के लिए छोड़कर हिदायत की मंजिल को थोड़ी देर के लिए पर्दे में रखकर सिर्फ जलालत की निगरानी करें और उधर ही देखें। क्या करिए जलालत गुमराही चाहती क्या। अगर अकल है तो देखिए कहां से हिदायत मिलती है। वो कहता है कि दो सेक्स इस्लाम के पैदा हुए फकत रेजा हिमायत इसलिए कि रसूल की बेटी की औलाद की बेजा हिमायत की गई और उसके बाद जो 72 फिरके बने। क्या कहना। और उसके बाद जो 72 फिरके बने अब इनसे पूछेगा और उसके बाद जो फिर इस दौर में एक नया फिरका बना। और आगे अब ये गुफ्तगू हो चुकी थी ये और फिर उसके बाद बेजा हिमायत ये एक अजीब इस्तेला है। ये अजीब इस्तेला है तो आइए हयात से गुफ्तगू हो रही थी और इस सिलसिले में सूरह अनफाल की एक आयत याद रखिए बहुत छोटी सी आयत है ले यहलका मन हलका अन बैयना वो यहया मन हैया अन बैयना। तो अच्छा जो मरना है तो अब दलील से मरे जो जीना है वो अब दलील से जी। अब मरे पर दलील से मरे अब जिए पर दलील से जिए। तो अगर इसी पर यह कनाअत कर लेता इस तफसीर में इसी पर यह कनाअत कर लेता कि बेजा हिमायत की गई रसूल की बेटी की औलाद की बेजा हिमायत की किफायत कर ले मगर नहीं। कुरान कभी कभी एक ऐसी मंजिल पे जाके गर्दन पकड़ लेता है कि वह बे अख्तियार कलम से तफसील निकल जाती और वो कहना पड़ता है कि ऐसा मालूम होता है कि जैसे इंसान तल घूट पी पी के लिख रहा हो। वो आए तफसीर है आए तफसीर की तफसीर में इसी कमेंटेटर पर यह लिखना पड़ा कि जाहिर है कि बीवियों के जिक्र में यह आयत आई है और यकीनन अल्लाह ने बीवियों को पाक किया लेकिन नबी की औलाद भी इस आयत में शामिल है। अब नबी की औलाद कौन सी है तो नबी की बेटी की औलाद की बेटा हिमायत थी। अब नबी की औलाद भी शामिल है आयत तफसीर में और उसमें लिखता है वो बड़ी अजीब चीज है देखिए वो लिखता है कि नबी की औलाद को भी अजवाज के साथ आयत तफसीर में शामिल समझा जा सकता है। गुफ्तगू खत्म हो गई। हम अजवाज से गुफ्तगू नहीं करते वो उम्मतुल मोमिनीन है उनके लिए क्या गुफ्तगू है।
مگر جب آپ یہ کہتے ہیں کہ اولاد کو شامل کیا جا سکتا ہے تقدیر میں تو پھر بھیجا حمایت کیسی؟ تو حمایت ہفتے ہوئی نا، سات انسانوں کی حمایت کر رہے ہیں، نہ جس انسانوں کی نہیں قلم سے یہ لکھا نکل رہا ہے کہ نبی کی اولاد آئے تفہیر میں شامل ہے تو پھر بیجا حمایت کیسی؟ کیونکہ اب نبی کی اولاد کے مقابل میں جو آئے وہ یقیناً تفہیر میں نہیں ہے. حمایت کے معنی یہ ہے، حمایت کے معنی یہ ہے کہ دو طرف مقابل میں دو انسان ہوں، کسی کی حمایت کی جائے کسی سے دشمنی کی جائے. تو اب آپ یہ کہتے ہیں بیجا حمایت کی نبی کی اور دیسی کی اولاد مقابل میں کون ہے؟ حسن کے مقابل میں کون ہے؟ حسین کے مقابل میں کون ہے؟ اب اولاد کی گفتگو ہے کیونکہ ابھی تذکرہ امیر المومنین کا نہیں آیا ہے. وہ تذکرہ بھی ابھی عرض کر رہا ہوں، امیر المومنین کا بھی تذکرہ کیا اس نے اور شان سے کیا کہ 10 ہجری میں سورہ برات کی جب آیتیں آئیں تو حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کو تو سردار قافلہ بنایا حاجیوں کا، مگر آیتیں علی کو دی. احمدی کمنٹیٹر نے لکھا کہ سورہ برات کی آیتیں علی کو دی، قافلہ ان کے حوالے کیا اور ان سے کہا تم جا کے پڑھو. تو اس کے بعد اس کو یہ لکھتا ہے کہ سن کر اس پیغام کو رسول کے، کفار مکہ و مشرکین مکہ نے علی سے کہا کہ اے علی، یہ پوری تفسیر ہے، اے علی تم جا کے تمہارے بھائی سے یہ کہہ دینا کہ اب ہم کو جو مکہ آنے سے روکا جا رہا ہے اور اریاں طواف کرنے سے جو روکا جا رہا ہے اس کا جواب تلوار ہے، اس کا جواب نیزے ہیں. تو علی نے کہا جواب وہاں جا کے کیوں دوں، میں خود موجود ہوں. جہاں وہ سورہ برات کی تفسیر کر رہا ہے انگریزی میں، وہ کہا اور کسی کو نہیں، وہ میر قافلہ سے گفتگو ہے نہیں، گفتگو ہے کہ اے علی تم پیغام لائے ہو تم جا کے جواب دو. جب اس کا جواب تلواروں سے دیا جائے گا، رسول کا انتقال ہو گیا، رسول کا انتقال ہو گیا، تلواروں سے جواب کس کو دیا؟ مشرکین کہاں کس سے مل گئے؟ مصطفیٰ صلح پر کیوں مجبور ہے؟ کیا کیا کہہ رہا ہوں؟ مشرکین نے کیا کیا؟ کہاں کہاں سازش تھی؟ جمل سازش ہے، سفین سازش ہے، نہروان سازش ہے، سلح حسن سازش کا نتیجہ ہے، مگر کھل کے کوئی آ نہ سکا تھا. ایک ایک غیر، ایک ایک کلمنگوں کے ساتھ لپٹا ہوا سورہ برات کی آیتوں کا بدلہ لیں گے اور حسین کی دوربین نگاہ دیکھ رہی تھی کہ جمل پہ پردہ ہے، سفید پہ پردہ ہے، نہروان پہ پردہ ہے، سلح حسن پہ پردہ ہے. اگر میں مدینے میں رہ جاتا ہوں وہی پردہ رہے گا، اگر مکے میں رہتا ہوں وہی پردہ رہے گا. اب کھل کے لڑوں گا.
برات کی آیتوں کے سلسلے میں امین المومنین کا تذکرہ, اور یہاں تفسیر کے سلسلے میں محمد کی اولاد کا تذکرہ, کہ محمد کی اولاد بھی آ سکتی ہے. اب معمول کو کیا حق ہے پوچھنے کا کہ محمد کی اولاد کون ہے؟ محمد کی اولاد کون ہے اس واسطے کہ گویا اس نے اب اپنے آپ کو واضح کیا آئے تفسیر میں, چھپا رہا ہے اپنے آپ کو آئے مباہلہ میں. احمدی کمنٹیٹر 32 صفحہ کی تفسیر ہے, کلوزلی ٹائڈ, بہت ذرا ذرا سی ٹائڈ, 32 صفحہ. مگر نہ ابنا انا کا تذکرہ ہے, نہ نساء انا کا تذکرہ ہے, نہ انکش انا کا تذکرہ ہے. بس عبد المسیح آیا اور آ کے اس نے کہا ہم آپ کو کے لیے مقابلے کے لیے تیار نہیں ہے, ہم بد دعا نہیں کریں گے, اور پوری رودا ہیں جی کون کون آئے کیا ہے, مگر یہ نہیں بتلایا کہ ادھر سے کون گیا. کیوں؟ اس لیے کہ ادھر سے کون گیا بتلاتے ہی سمجھانا پڑتا ہے کہ ابنا انا کا مفہوم کیا ہے. تو ابنا انا کا مفہوم اگر آئے مباہلہ میں نہ بتا سکا تو آئے تفسیر میں بتانا پڑا کہ اولاد محمد ہے. یہ اللہ کی نعمتیں ہیں, یہ اس کی کرامت ہے بے نہایت کہ کس طرح سے مزاحمت کو مجبور کر دیتا ہے, امر حق کو پہچنوائے, امر حق کو پہچنوائے. میں اس مندر پر گفتگو کرتے ہوئے دو باتیں آپ سے آؤں گا. صحیح مسلم ہمارے پاس کا بہترین مجموعہ ہے احادیث کا, مسلم احادیث کو اس طرح سے چاہے بھی کسی نے ایک جگہ جمع کیا ہو, بڑی ترتیب ہے, بڑا حوصلہ ہے, بڑا سلیقہ ہے, 12,000 سے زیادہ حدیثیں ہیں, بڑی عجیب کتاب ہے, اور خصوصاً آرام باغ سے جب اس کو شائع کیا گیا 6 جلدوں میں اردو ترجمے کے ساتھ تو اب تو بڑی توجہ کے قابل ہو گئی ہے کتاب. ایک بات سمجھ میں نہیں آئی وہ یہ کہ پہلی جلد, دوسری جلد, تیسری جلد, چوتھی جلد, پوری جلدیں جہاں ختم کی تو کسی کتاب کو جب ختم کرتے ہیں تو اس وقت انسان کی نگاہ پہنچی آ کر کہاں کتاب ختم ہو رہی ہے. تو اب صحیح مسلم کو ختم کیا اس حدیث پر کہ قرآن میں ایک آیت ہے حاضان قسمان قسموا فی ربہم, اور اس کے بعد صاحب صحیح مسلم نے کہا یہ آیت علی کی شان میں ہے, حمزہ کی شان میں ہے, عبید بن حارث بن عبد المطلب کی شان میں. اس روایت پر صحیح مسلم کو ختم کیا, نہ کوئی چیپٹر ہے, نہ کوئی باب ہے, نہ کچھ ہے, ایک آیت کی روایت آخر میں آ گئی کہ یہ آیت ان کی شان میں ہے. پورے صحیح مسلم کو دیکھ ڈالی کہ کوئی اور فضیلت کی آیت کسی اور کی شان میں نہ آ, کہیں نہیں ہے قرآن کی آیت کا کسی کے لیے فضیلت بن کے آنا, خصوصاً اس طرح کی حدیث کی کتابوں میں بڑی عجیب بات ہے. اب اس کے بعد بخاری پہ بڑھ, تو بخاری سورہ حج کی اسی آیت کی تفسیر کرتے ہوئے اس نے ایک نیا واقعہ لکھا, نیا واقعہ لکھا. بخاری بڑا محتاط ہے, آپ کو بڑا محتاط ہے, جس نے امیر المومنین کی فضیلت کے کل 3 احادیث کو چن لیا. تو اس احتیاط کے باوجود اس آیت کی تفسیر میں بخاری نے لکھا کہ علی کہتے تھے کہ جب قیامت ہوگی, جب قیامت ہو, انا اول من یقف بین یدی الرحمن بالخصومہ, تو پہلا کھڑے ہونے والا محشر کے دن اپنی دشمنیوں کو بتلانے کے لیے میں رہوں گا. یہ بخاری کہ میں پہلے کھڑے ہو جاؤں گا, پروردگار میرے ساتھ یہ خصومت تھی. انا اول من یجسو بین یدی الرحمن بالخصومہ,
میرے پاس یہ خصومت تھی تو کہا جاؤ جا کے بھائی سے کہہ دو تلواریں جواب دیں گی. اب ساری خصومتوں کا ہدف بنے ہوئے اکیلے چلے. بار بار یہ کہتے تھے نہ تمہاری تلوار مجھے ڈرا سکے نہ تمہارے نیزے مجھے ڈرا سکتے نہ مجھے تم جرم کی تحدید کر سکتے ہو. میں تو ایک ہی چیز سے ڈرتا ہوں, ایک ہی چیز سے ڈرتا ہوں کہ کہیں میں تمہاری حقیقتیں نہ کھول دوں اور کہیں میری وجہ سے تم رسول سے کافر نہ ہو. ہی باتیں ڈرتا ہوں اس لیے کہ ہر ایک کی عاقبت سے واقف ہوں, ہر ایک کے انجام ہر ایک کی حقیقت سے واقف ہوں. کیوں واقف ہوں؟ وَكُلَّ شَيْءٍ حَاصِلٌ.